فاطمة عبود من قرآن مشہور کائنات میں ہے گر حسین کا بے شک ممنون ہر کوئی ہے تمنا کر اتنا بڑا کریم ہے سارا جہان کھاتا ہے لنگر حسین کا اتنا بڑا کریم ہے سہرا کا لاڈلا سارا جہان کھاتا ہے لنگر حسین قرآن اور حسین کے ہیں لفظ چار چار دو ان میں بے نقطہ ہیں دو ان میں نقطہ آخر میں روح دونوں کے کیا ربط نے قرآن اور حسین کا انجام ایک ہے دیکھ تو وہ دوازتا دیکھ تو وہ دوازتا مگر دعا رب جانتے حسین Yeah.
رب جانتے حسین لجان